اعلی حضرت عظیم المرتبہ مولانا شاہ احمد رضا مجدد محدث بریلوی نمبر اللہ مرقدہ ارشاد فرماتے ہیں، تو نے ایمان دیا، تو نے اسلام دیا، تو نے جماعت میں لیا، تو نے ایمان دیا، یا رسول اللہ آپ سے ایمان ملا، یا رسول اللہ آپ سے ایمان ملا، آپ سے اسلام ملا اور آپ سے جماعت ملی، رسول اللہ کی جماعت اہل سنت و جماعت، تو نے ایمان دیا، تو نے اسلام دیا، تو نے جماعت میں لیا، تو اے کریم اب کہیں پھرتا ہے عطیہ تیرا۔